أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناظرين بی ایچ دواخانہ یوٹیوب چینل کی جانب سے آج ہم آپ کے لیے کان درد کا نسخہ لے کے حاضر ہیں۔ تو ہمارا یوٹیوب چینل بی ایچ دواخانہ سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور گھنٹی کا بٹن دبائیں۔ تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو پورا دیکھا کریں تاکہ آپ کو سمجھ آ سکے بی ایچ دواخانہ کی جانب سے روحانی و جسمانی نسخے تجویز کیے جاتے ہیں۔ تو ضرور ویڈیو کو پورا دیکھا کریں اور گھنٹی کا بٹن بھی دبایا کریں۔ تو آئیں ہم آپ کو نسخہ کی جانب لے چلیں۔ کیا کرنا ہے آپ نے؟ آپ نے کلونجی کا تیل لینا ہے، ایک تولہ لے لیں، ایک تولہ تل کا تیل لے لیں۔ دونوں تیلوں کو آپس میں مکس کرنا ہے اچھی طریقے سے۔ تو کسی بھی ڈراپ مل سکتی ہے پنسار سے یا میڈیکل سٹور سے، خالی ڈراپ لے کے اس میں ڈال لیں۔ تو رات کو سوتے وقت چند قطرے آپ نے کانوں میں ڈالنے ہیں، اوپر سے روئی دے دینی ہے۔ تو چند دن ڈالنے سے انشاءاللہ آپ کے کان کا درد ختم ہو جائے گا۔ تو دیکھتے رہیے بی ایچ دواخانہ یوٹیوب چینل، آپ کا اپنا چینل۔ اگر کوئی مشورہ کرنا چاہتے ہیں آپ تو ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ آپ کر سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔